शराबबंदी चारों काम अच्छी डिप्टी कमिश्नर कारगिसा डिप्टी कमिश्नर केच हुसैन जान बलोच पागवाजिया कीचे एम जीड़ा सरा गपत्राने हवाला एक दीवाने लोटायनक बुत्ता कीचे एम जीड़ा के लॉकडाउन बर्जादारक बिबिती या कि मबिते लेने लोड चढ़ेंगे लेने हवाला ची के गैर कानूनी कनेक्शन आयनी चूँ गिरदार कनक बिबिते ईरान ने मगा बार्डर बंदिश हो ईद जीड़ानी सरा दीवान बरजाइन दीवान पद आल पार्टीज़ अंजुमन ताजरान सिविल सोसाइटीज़ जागीर और DC कीच जेडानी बाबता छः गुशन दिलगोश कने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको पता है कि आज एक मीटिंग हुई थी मेरे ऑफिस में जिसमें आल पार्टीज़, नोटेबल्स, एक्टिविस्ट्स और इसके साथ साथ अंजुमन ताजरान के जितने भी जो मेंबर्स थे वो भी मौजूद थे। तो बेसिक जो इश्यूज़ डिस्कस हुए थे लॉकडाउन के हवाले से, जो बिजली की क्राइसिस चल रही है बार्डर बंदिश के हवाले से, और इसके साथ साथ जो हर दूसरे दिन बाद रैलीज़ निकलते हैं ये बिजली के ख़िलाफ़, लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ और जितने भी जो इश्यूज़ हैं उनके ख़िलाफ़, तो बेसिकली इनको काउंटर करना और लोगों को कन्विंस करना कि जितने भी जो इश्यूज़ रेज़ हुए हैं, अभी आप देखें बॉर्डर ईरान की तरफ से बंद हुई है, लेकिन इसके साथ साथ ट्रेड यूनियन के जो मेंबर्स हैं उनके कुछ रिजर्वेशंस हैं, वो आते हैं मेरे ऑफिस में और यही कहते हैं कि आप लोगों की वजह से बॉर्डर बंद हुई है। तो बेसिकली उनको यही बताना था कि बॉर्डर ईरान की तरफ से बंद हुआ है, हमारी तरफ से बंद नहीं हुआ है। तो इसके साथ अभी जो लोड शेडिंग चल रही है, आपको पता है कि ईरान की तरफ से अभी जो मेगावाट वो बाकायदा डिक्रीज़ हो गए हैं। तो उनको ये मैसेज कन्वे करना था, जितने भी जो हमारे नोटेबल्स आए थे, पॉलिटिकल पार्टीज़ वाले आए थे यहाँ पे, उनको ये मैसेज करवाना था कि आप सब्र और तामुल का मुज़ाहरा करें और इस सिचुएशन को अभी फेस करना है हर हवाले से। इसके साथ साथ उनको ये भी मैसेज देना था कि जब लॉकडाउन होगी तो कोरोना के केसेस डिक्रीज़ होंगे। अभी आज की जो रिपोर्ट आई है मेरे सामने पड़ी है, इसमें तकरीबन जो कोरोना के केसेस तकरीबन 42% इंक्रीज़ हुए हैं। जब लॉकडाउन नहीं होगी फिर इसके साथ लोग आएंगे अपने दुकानों पे, रश होगी इंट्रैक्शन की वजह से, फिर ये इम्कानात हैं कि कोरोना के केसेस बढ़ें। ये भी मैसेज उनको कन्वे करना था कि ये जो लॉकडाउन हमने इम्पोज़ किए, ये आपकी खातिर हमने इम्पोज़ किए, ये जनरल पब्लिक के लिए हमने ये इम्पोज़ किए, और इसके साथ साथ हमारी यही कोशिश होगी कि ये बीमारी जिस स्पीड से जो फैल रही है, इसको हम कोशिश करें कि हम इसको कंट्रोल करें। जब ये हमें साथ देंगे, नोटेबल्स हमें साथ देंगे, अंजुमन ताजरान वाले हमें साथ देंगे, पॉलिटिकल पार्टीज़ की सपोर्ट होगी, वो सब्र और तामुल का मुज़ाहरा करेंगे, फिर उसके साथ ही हम इंशाल्लाह कोशिश होंगे जो इंक्रीजिंग नंबर ऑफ कोरोना केसेस हैं, फिर हम इंशाल्लाह इनको काउंटर कर सकेंगे। अच्छा सर, ये आल पार्टीज़ और सिविल सोसाइटी और अंजुमन ताजरान की तरफ से ये भी तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ गए कि वो कह रहे हैं कि लॉकडाउन की वजह से ये दिहाड़ीदार तबका है, जो गरीब तबका है, मज़दूर तबका है, वो भी मुतासर हो रहे हैं। तो इसके लिए इंतज़ामिया क्या हिकमत अमली है, उनके लिए क्या करना है? बिल्कुल, इस हवाले से एक्चुअली दे आर द पार्ट ऑफ आवर एडमिनिस्ट्रेशन और सोसाइटी। तो जितने भी जो डेली वेजर्स हैं, सही है, उसके लिए बाकायदा हमने एक स्ट्रेटेजी भी फार्मूलेट की है। इसके साथ साथ जो हमारे सीनियर ऑफिसर्स हैं उनसे भी बात हुई है, इंशाल्लाह इसके हवाले से ज़रूर कोई हल निकलेगा। दूसरा सर के बिजली के हवाले से जो आपने बात की, तो बिजली के हवाले से क्या फ़ैसला हुआ है? ये फ़ैसला ये आवाम के लिए और इश्तियाल अंगेज़ी का सबब नहीं बनेगा कि आम लोगों को फिर किसी का गैर कानूनी कनेक्शन तो उसको काटना चाहिए, अगर उनको FIR होगा, गिरफ़्तारी होगी तो फिर मसला नहीं होगा। इस हवाले से क्या हिकमत अमली है बिजली के हवाले से जो गैर कानूनी कनेक्शन हैं? अच्छा, इस तरह से बिल्कुल ये दरअसल ये भी उनको मैसेज यही देना था, और इसके साथ साथ उन्होंने ये फुली एंडोर्स किया है जो जितने भी जो आज डिसीशंस हुए हैं मेरे ऑफिस में। इसके साथ कमांडेंट साहब भी यहाँ पे मौजूद थे और जितने भी दूसरे जो स्टेक होल्डर्स हैं वो भी यहाँ पे मौजूद थे, AC साहब ख़ुद मौजूद थे। बेसिकली हमारा मकसद यही था कि साथ में अभी आप देखें किसको है, कंपनी है, उनका काम है लोगों को बिजली देना और उनसे रिकवरी करना। तो उनके कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ कंसर्न्स हैं, तो वो ज़ाहिर सी बात है उनको भी मीट करना है किसी न किसी तरीके से। तो ये फ़ैसला हुआ है और इसी फ़ैसले को बाकायदा नोटेबल्स ने, पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, अंजुमन ताजरान ने, इवन जितने भी जो स्टेक होल्डर्स आए थे मेरे ऑफिस में, सब ने एंडोर्स किया है
کہ جس نے بھی جو غیر قانونی کنڈا لگایا ہے آپ ان کے خلاف کارروائی کرو، ہم آپ کا ساتھ دیں گے. جو ڈیفالٹر ہے آپ ان کے خلاف کارروائی کرو، ہم آپ کا ساتھ دیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی ٹرانس پہ 5 یا 10 یا کنڈے لگے ہوئے ہیں تو کسکو کی طرف سے وہ ٹرانس کاٹ نہیں کی جائے گی، کیونکہ اگر وہ ٹرانس کاٹ کریں پھر دوسرے جو بل اپنا دے رہے ہیں وہ اس سے افیکٹ ہو سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ ایک کسکو کو یہی ہم نے ان سے کسکو کے جتنے بھی جو اس میں آفیسرز ہیں ان کو ہم نے یہی ریکویسٹ کی ہے کہ بلکہ ریکویسٹ نہیں کی ہے، اس کے یہ پرماننٹلی ہے، ایک پولیس موبائل اور ایک لیویز موبائل باقاعدہ ہم نے کسکو کے حوالے کیے ہیں کہ آپ جتنے بھی جو غیر قانونی کنڈے لگے ہوئے ہیں آپ کنڈے اتارو، اور جو ڈیفالٹر ہیں آپ ان کے خلاف کارروائی کرو، ان کے خلاف FIR کرو، تو ہم انشاءاللہ ان کو ساتھ دیں گے اس حوالے سے. لیکن کسی کی ٹرانس کٹ آف نہیں ہوگی، کسی کی ٹرانس بند نہیں ہوگی، صحیح ہے نا. تو یہ آج فیصلہ ہوا ہے اور اس فیصلے کو باقاعدہ سب نے انڈورس کیا ہے. چاہیے تو کا میں یکیش کے آل پارٹی موقف کلیئر ہیں کہ مکرانہ بجلی نیست، مکرانے گمہ زیادتی بو گائیں کیچ گوادر پنجگور خاص کر کیچے ادا بالکل اجدہ گھنٹہ لوڈ شیڈنگ گے 20 ایریا تو 20 تو 1 گھنٹہ لوڈ شیڈنگ گے. اور اشیا سب معلومات کو تھا کہ اشیا ذمہ دار AC ہے اور اشیا رویہ چی مارودشا دستا مرچی ہمائے دستا اس سائیکو ہے، یہ نفسیاتی صورتہ پیٹھے مردمی نہیں اور یک شخصی ذہنی صورتہ نارمل نہیں اور یک انتہائی سے اہم ضلع یہ ذمہ داری ما سمجھا کہ انتہائی خطرناک صورت حالی. لہذا آل پارٹیز اسٹینڈ کہاں کہ یہ مرد ہر حالہ ڈویژن بدر کنک بھی اور یہ آل پارٹی اسٹینڈ ہے. اور اگر یہ باقاعدہ بدل کنک نبو ٹرانسفر کنک نبو ما مومنٹ اعلانہ کنے وہ اب تک پد میں آل پارٹی دو ما اجلاسہ لوٹائنے ہوتی نوکھیں ایک لائے عملی جوڑ کنے کہ ما وتی مومنٹ چوں اسٹارٹ بے کنے ما وتی شکلاپا کہ ما تحریکی چلائنے چوں اسٹارٹ بے کنے. ما سمجھے کہ کس کو والہان یہ پایار کے درج کتا ناجائز کتا اور ما قطعی FIR قبول نہ کنے اور ما اسٹیٹ فارورڈ DC صاحبہ گشتہ کہ FIR ختم کنک بے باں واپس زورک بے باں اگر FIR واپس زورک نبوتا ما روڑ سرا درکائیں اور ما ہر صورت ہوتی ہوا ما تحفظ کنے اور یہ ہوا بوتا ہوا ما بجلی لوٹتا وہانی رائٹ بوتا. ڈپٹی کمشنر پاگواجی کے مچھے دیوان بتگا دیوان تو کشم انجمن تاجران ہمشمہ ساڑی بتگشن تو کہ ایم ایشو سر کے ڈسکس بو گپتران بو لاک ڈاؤن حوالہ چی کہ برجہ دارک ببیتی ہے کہ مبیتی تو فیصلہ شمہ نیم کا چشمہ چی بو پچھے فیصلہ ڈپٹی کمشنر نے کہا میبو کہ لاک ڈاؤن برجہ دارک بھی شمہ انجمن تاجران موقف چی شمہ چی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واجہ ماں صاحب تے بہت شکریہ. مرچی کے ڈپٹی کمشنر پاگواجی کی میٹنگ بتا یہ تو کا نہ صرف ڈپٹی کمشنر ضلع انتظامیہ بتا بلکہ سول سوسائٹی سجیں ڈاکٹر صاحبان اور انتظامیہ مردم اور پولیٹیکل پارٹیزانی سجیں لیڈرشپ موجود بتگاں سجیں نہ لاک ڈاؤن حمایت کوتا کہ تربتا کرونا کیسز کمی یا گائیں تربتا لاک ڈاؤن ہوئی. انجمن تاجران موقع فیشیں کہ تاجر برادری سک کے لاک ڈاؤن ہچے پشتاشتا انجمن تاجران یہ لاک ڈاؤن حمایت نہ گدا چونکہ انتظامیہ فیصلہ ہیں کہ ما لاک ڈاؤن 6 اگست تک کنا لہٰذا انتظامیہ طرف واچی آک لاک ڈاؤن کے جنک بتا انجمن تاجران آئیے دے ما بے بسیں اچکوتن اور انجمن تاجران یہ حمایت نہ کرتے ہیں. اچھا ایک لاک ڈاؤن اچھی کہ عید کسانے دکاندار کے استا دیاڑی دار کے استا ہم متاثر و شما انتظامیہ میٹنگ کو مشورہ شور و صلاحی رہتا ماجیو بالکل ہاں گشتہ کہ بھئی یہ لاک ڈاؤن اچھے نہ صرف مزین دکاندار آو متاثر ہیں کسانے دکاندار دیہڑی دار طبقیں آساک متاثر ہیں آئیے واسطہ انتظامیہ کے ہستیں چیزی نہ چیزی بکا انتظامیہ گشتہ کہ میں برزوی سطح ہوتی ایک اپا لکھا کہ اچھی دیہڑی دار مردمہ یہ دیکھے مردمہ آئیے واسطہ کمپلسیشنی بھی یا دیکھے چیزی بھی آئیے واسطہ انتظامات بکا بارن چہت دیتا کہ آئین واسطہ کنا ہے نہ کنا برال ڈپٹی کمشنر گوشہ ہمیشہ کہ ماں لکھا کیچ سیول سوسائٹی موقف چی ہیں تو یہ فیصلہ چون چاہ رہے
اچھا ماں وہ سمجھا کہ کیچے انجمن تاجران گوا مردم بوشتی انجمن تاجران کاروبار ہیں کیچا یکیں ذریعہ ہیں بولے مسئلہ یہ ودی مستریں ایشیں کہ کورونا ادارے کے میں کرا ایچ ذرائع نہیں میں سسٹم ہیلتھ سسٹم بھی ایڈمنسٹریشن بھی یا کیستے میں دیکھا وسائل بھی وہاں کیا نیا کہ ماں یہ بیماری مقابلہ کت بکنا یہ بیماری مقابلہ شریں ملکاں کت نہ کتا میں کرا یکیں سلوشن ہے کم و تکلیف مردمان بھی برداشت بکنا تھے وقتی طور پر ماں یہ گپ پا رہا ہوں جا کہ ہر چیز دیہڑی دارہ مزدوراں ہر چیز کے آہانی کیسے روزگار ذریعہ آہانا ڈپٹی کمشنر اور کیسے آدھے کا مقتدر قوت ہر چیز کے نشتگنگو اشانہ شریں وڑیا کیسے سہولت بھی دیا سپورٹ بھی کرنا تاکہ آہنی کچن بھی چلی آہنی لوگ مسئلہ حل بے لیکن بھلے لاک ڈاؤن لازمی ہے یہ ڈیٹا تک کہ بتا بعض دور نہیں دیکھا 5 روچے لاک ڈاؤن ہے پتہ سمارٹ لاک ڈاؤن بھی یہ شہر رہے ہیں ایچے جیڈانی ایم اے جیڈانی سا کے گپتران بتگا ہیں تو کا بارڈر حوالہ چی ہم گپ چس کنک بو اس طرح بھی گپتران کنک بوت اور ڈپٹی کمشنر نے گپ ہوشکا کہ بارڈر ما بند نہ کوتا ایران نے میں کچھ بند کنک بوتا کرونا وائرس حوالہ چی تو یہ حوالہ تو ایز اے سول سوسائٹی کے کنوینئر تو ساڑی بوتے گے اور ٹریڈ یونین ہم تو نمائندگی کو تو گپ جیتا یہ بار اچھی ہوشے جی ما شنی گما علیہ والکو مرچی ڈی سی گشگائیں صاحب کے تقریباً مارا اب 83 تاریخ مہلت بھی میں ایران حکام گما گب ہو گئیں اور زوتن چیزوت بارڈر مسئلہ حل بھی تھے پتہ ما ہوتی مدعا ایر کتگت کہ گوادر پنجگور نوش تفتان ماشکیل نوکنڈی وغیرہ چلا گیا ڈی سی مدعا کہ آدھا کورونا کیسز کم تریں ہمیں اسا آدھا ایران حکام کاروبار اجازت دے گئیں ادا کیچا چونکہ کورونا ودتا سخت زیادہ ڈیلٹا وائرس ہیں نو ای حوالہ ہستے ما بارڈر ایران بند کو تا میں کر راستے تک پچیں نو ما ایگا مطمئن ہوں یا کدیا نبوتا اسی کی وجہ اشیں کہ ما ڈی سی صاحب پتہ کلیئر لگو کہ تو میں راستے ملاقات بکنائیں گو میں نمائندہ بلے روانتے اما آتھورائزڈ مخلوق گما کہ ہاں نو بند کو تا کوڑا ڈی سی صاحب گوشت کے باندھا ما شمع یک ملاقاتی فکس کنا ہی نہیں شنی گما اور ڈی سی گما کوپریٹ کو شرنگا پتن تے بلے اصل معاملہ اشیں کہ ڈی سی صاحب بند نہ کو تا بلکہ افسی حکامہ یہ وقتی بند کو تا نو افسی مارے شورٹی بدن کے آ قدینہ تک پچی کنتے